بسم اللہ الرحمن الرحیم عزیز طلبہ و طالبات السلام علیکم آج ہم سوشیالوجی کے اوریجن کے متعلق پڑھیں گے علامہ ابن خلدون جنہوں نے سوشیالوجی کی بنیاد رکھی تیونس میں پیدا ہوئے آپ بیسیکلی ایک مورخ یعنی تاریخ دان تھے اس کے علاوہ آپ نے سوشیالوجی یعنی علم العمران اور دوسرے بھی کئی علوم کے اندر بے پناہ خدمات سر انجام دی آپ نے شور افاق ایک کتاب لکھی جس کا نام المقدمہ ہے اور لوگ اس کو مقدمہ ابن خلدون کے نام سے جانتے ہیں اس کتاب کو اس قدر سوشیالوجی کے علم کے اندر اہمیت حاصل ہے کہ لوگ اسے بائبل آف سوشیالوجی بھی کہتے ہیں علامہ صاحب نے اس علم کو سب سے پہلے منظر عام پہ لے کے آئے انہوں نے اس علم کو علم العمران کہا کچھ وقت گزرنے کے بعد فرینچ سوشیالوجسٹ اگسٹ کومٹے نے اس علم کو سوشل فزکس کے نام سے مزید اس میں اضافہ کیا اہل مغرب کا یہ خیال ہے اور وہ یہ کہتے ہیں کہ فرینچ سوشیالوجسٹ اگسٹ کومٹے اس کا باپ ہے لیکن دراصل علم کا ماخذ وہاں سے ہوتا ہے جہاں سے پہلی دفعہ کوئی بات جو نکلتی ہے وہی علم کا بانی ہوتا ہے اس کے بعد جتنے بھی ہوتے ہیں وہ علم کے اندر اضافہ کرتے ہیں اس کی ترویج کے لیے کام کرتے ہیں اس کے بعد مختلف سوشیالوجسٹ نے اس میں بے پناہ خدمات سارا انجام دیں جن میں کارل مارکس ہے اس کے بعد میکس ویبر ہے سی ایچ کولے ہے ڈبلیو جی سمنر ہے یہ سارے اہل مغرب میں سے تھے جنہوں نے بہت زیادہ اس پہ کام کیا پھر مسلمان بھی اس میں کسی قدر پیچھے نہیں رہے ان میں حضرت شاہ ولی اللہ مجدد الافسانی اور علامہ اقبال کی خدمات جو ہیں وہ قابل ذکر ہیں تو یہ سوشیالوجی کا اوریجن سے لے کر آج تک کی ڈیولپمنٹ کے متعلق بات تھی انشاءاللہ آئندہ پھر بات کریں گے شکریہ